17 दिन तक 1965 की जंग जारी रही। उस वक्त कौम का, लोगों का क्या जोश और जज्बा था, किस तरह से आपको वो वेलकम करते थे? वो जज्बा ये था कि ठीक है, फौज को तो बात छोड़ो, जब फौज का सिपाही एक जगह से गुजरता था तो लोग उसको ऐसे समझते थे कि पता नहीं जनरल गुजर रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे 1965 और 71 की जंग में जवामर्दी से लड़ने वाले हवलदार रिटायर अमानत अली से। इन्होंने 1965 की जंग में हिस्सा लिया, 1971 की जंग में हिस्सा लिया। बदकिस्मती से 1971 की जंग में ये जख्मी हो गए, मगर 65 की जंग में इन्होंने दुश्मन को नाको चने भी चुभवाए और उनके दांत खट्टे करते हुए कसूर बॉर्डर से तकरीबन 84 पिंड जो है वो दुश्मन के वो भी जो है सर कर लिए। तकरीबन 28 से 30 मील का जो सफर था इन्होंने पैदल ही सर करके दुश्मन को भगा दिया। और अब इनसे बात करते हैं, इन तजर्बात को भी जानते हैं और इस वक्त इनको जो जमीन दी गई थी उस वक्त हुकूमत की जानिब से जो इनको ताहाल ना मिल सकी। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे अमानत अली से। अस्सलाम वालेकुम अमानत अली साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। ये बताएं कि जिस वक्त आपकी फौज में अपॉइंटमेंट हुई, ये किस सन की बात है और आपका ताल्लुक किस शहर से है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा जिला पाकपतन है, तहसील पाकपतन है, ते चक शामगढ़ है, ते मतलब डाखाना करतारपुर है, ते उथों मैं रैसियां ते सन 61 च मैं भर्ती होया सिपाही। अमानत अली साहब, ये बताइएगा कि 1961 में आपकी अपॉइंटमेंट हुई फौज में, तो उसके बाद आपने कहाँ कहाँ पे ट्रेनिंग की और कहाँ कहाँ ड्यूटी आपने सर अंजाम दी? ट्रेनिंग के लिए मैं कोयटे गया, तो कोयटे EME का सेंटर कोयटा है, तो कोयटे में मुझे ट्रेनिंग की। तो उसके बाद मैं मुल्तान आया, बदली होगी, तो मुल्तान से 2 मीडियम वर्कशॉप में मेरी बदली थी। तो उसके बाद पूरी यूनिट ही मतलब 2 मीडियम ही लाहौर आ गई, तो मैं भी लाहौर आ गया। 1965 की जंग में आपकी ड्यूटी कहाँ थी और 1965 की जंग में भी क्या आपने हिस्सा लिया था? जी, लाहौर में 64 सन में लाहौर था, तो लाहौर में ठीक है सन 65 में 6 सितंबर तो शाम को ऑर्डर मिल गया कि ठीक है तुम सारी फौज कसूर चलो। तो हम कसूर चले गए। तो कसूर में फिर वो फजर का टाइम था, रात को हम काम कर रहे थे, तो औरतें तो बच्चे रोते रोते आ गए। तो उन्होंने कहा कि इंडिया ने तो हमला कर दिया। तो फिर बस हमला कर दिया, तो फिर आगे से फौज जो पाकिस्तान की थी वो सामने पहुंच गई, तो उन्होंने इंडिया को बढ़ने नहीं दिया, पीछे ही धकेलना शुरू कर दिया। टैंक भी थे, तो तोपें भी थी, तो मीडियम गनें भी थी, तो पैदल फौज भी थी, हर किस्म की फौज, 7 किस्म की फौज थी, तो मतलब गुरीले भी थे। तो सब किसी ने करते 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 हमने 84 पिंड पे कब्जा कर लिया। और 84 पिंड जब खत्म हुआ तो आगे खेमकरन शहर आ गया, तो खेमकरन शहर पे भी हमने कब्जा कर लिया। अमानत अली साहब, ये बताइएगा कि 17 दिन तक 1965 की जंग जारी रही। उस वक्त कौम का, लोगों का क्या जोश और जज्बा था, किस तरह से आपको वो वेलकम करते थे? वो जज्बा ये था कि ठीक है, फौज को तो बात छोड़ो, जब फौज का सिपाही एक जगह से गुजरता था तो लोग उसको ऐसे समझते थे कि पता नहीं जनरल गुजर रहा है। तो सारे जो बच्चे थे, बूढ़े थे, फौज थी, सिविल थे, औरतें थी, सभी ये समझते थे कि हम फौजी हैं। सभी कह रहे थे कि हम फौजी हैं, जैसी भी उनसे कुर्बानी मांगो वो देने के लिए तैयार थे। ये बताइएगा कि आपने बताया कि 84 के करीब गांव जो है, देहात जो थे, आपने फतह कर लिए थे इंडिया के, तो वहाँ के क्या हालात थे, इंडिया के कैसे हालात थे वहाँ पर? उन शहरों में लोग क्या मौजूद थे? इंडिया की फौज तो पीछे चली गई थी, तो सिविल आदमी भी पीछे चले गए थे, तो कोई आदमी हमें तो उन एरियो में मिलता नहीं था। तो ना जो बुढ़ा कोई था या बुढ़ड़ी थी या औरतें थी, तो उनको हमने मना किया हुआ था हमारे सीनियरों ने कि इनको तकलीफ नहीं देनी। अमानत अली साहब, ये आपको जो जख्म लगे हैं, ये किस जंग में लगे हैं और किस मुकाम पे थे आप? ये जी सन 71 में जिस वक्त भावलपुर से सारी फौज भावल नगर आई है, इधर हमला करना था इंडिया ने, तो सारी फौज इधर आ गई जखीरे में। तो इधर से फिर जब हम भावल नगर जाड़वाड़ा गए हैं, वो एक बॉर्डर मशहूर है, उधर गए हैं, तो इंडिया के बॉर्डर का कोई पता नहीं था, कोई सड़क नहीं, कोई बॉर्डर नहीं, कोई दीवार नहीं, कोई कुछ नहीं। तो हम इस तरह गलती से इंडिया में चले गए। तो इंडिया से फिर जंग तो शुरू ही थी,
تو پھر جب بریسٹ لگے تو میری دائنا ہاتھ بازو مطلب اور بائیں ٹانگ یہ دونوں ضائع ہو گئے. مطلب کہ ٹھیک ہے بہت زیادہ مطلب اتنا مطلب کہ ابھی تک بھی میں مطلب چل نہیں سکتا, بیکار انسان ہوں. تو اللہ پاک مہربانی کرے, اللہ پاک کرم کرے, میری حالت ابھی بھی ٹھیک نہیں ہے. امانت علی صاحب, آپ جنگ کے دوران زخمی ہو گئے, شدید زخمی ہوئے, تو آپ کا علاج کہاں ہوا, کس ہسپتال میں ہوا اور کتنی دیر تک یہ علاج جاری رہا؟ اسی وقت ہی مجھے بھاولپور ہسپتال بھیجا گیا. بھاولپور ہسپتال والوں نے مجھے ہیلی کاپٹر کے ذریعے لاہور CMH بھیج دیا. تو CMH میں کرنل ٹھور تھے جس نے گجرات کا کرنل ٹھور ہے, تو اس نے مجھے مطلب 3 سال میرا علاج کیا اور بہت اچھا علاج کیا. تو بازو کاٹتے تھے میرا, تو اس نے بازو کاٹنے نہیں دیا. اس کے بعد تو حکومت نے یہ اعلان بھی کیا تھا کہ جو 1971 کی جنگ میں زخمی ہیں یا معذور ہو چکے ہیں ان کو زمین دی جائے گی, تو کیا آپ کو زمین نہیں ملی تھی؟ وہ جی ایسے ہوا نا کہ جب میں اسپتال سے فارغ ہوا تو پنڈ میں گیا, تو پنڈ میں سولجر بورڈ سائی وال سے ایک چٹھی آ گئی کہ تم مطلب سائی وال آؤ. میں سائی وال گیا تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ سن 71 کی جنگ کے جو زخمی ہیں, جو ڈس ایبلڈ ہیں, جو مزدور ہیں, جن کو گولیاں لگی ان کو زمین ملنے والی ہے. تو یہ لیٹر ہے. انہوں نے مجھے لیٹر دیا اور مجھے DC بھاول نگر بھیج دیا. تو DC بھاول نگر میں گیا تو اس نے مجھے فورٹ آباس میں جو اسسٹنٹ تھا اے سی تھا اسسٹنٹ کمشنر, اس کے پاس میں گیا تو اس نے پٹواری تحصیلدار بلائے. تو اس نے حکم دیا کہ اس کو زمین دو. تو انہوں نے مجھے مربع زمین دے دی اور مجھے موٹر سائیکل پہ بٹھا کے دکھا بھی دی کہ یہ تمہاری زمین ہے. لیکن میں 2-3 دفعہ کوشش کی کہ مجھے قبضہ دیا جائے, تو پٹواری تحصیلدار نے رقم کا مطالبہ کر دیا کہ رقم بہت دو تو پھر آپ کو قبضہ ملے گا. یہ جو کاغذات آپ کے پاس ہیں, کیا یہ اسی زمین کے کاغذات ہیں؟ ان کے متعلق بتائیے گا. یہ میرے پاس ثبوت ہے. تو ٹھیک ہے, یہ لیٹر جنرل صاحب کا ہے, اس نے بھیجا تھا کہ مجھے کاغذ بھیجو. تو کاغذ میں نے بھیج دیے. تو یہ میرے پاس مالکیت کی فرض ہے کہ ٹھیک ہے میں زمین کا مالک ہوں. اب تک بھی میں زمین کا مالک ہوں, لیکن یہ اب ٹھیک ہے چیف آف سٹاف جو ہے صاحب, وہ مجھے میری اس بات کا, وہ دکھ کا, تکلیف کا نوٹس لے اور مجھے زمین کا قبضہ دلا دے. مہربانی. امانت علی صاحب, آپ نے بتایا کہ وہ لیٹر تو گم گیا ہے, تو کیا آپ نے اس کے بعد کسی کو درخواست دی ہے کہ آپ کو آپ کی زمین دلوائی جائے؟ میں پنڈی بھی 2 دفعہ گیا ہوں, بہت مجبور ہوں کہ سفر نہیں کر سکتا ہوں, میں کسی قابل نہیں ہوں. بڑا مشکل سے میں پنڈی گیا ہوں, زمین کی لینے کی کوشش کی ہے. کرنل صاحب سے ملا, اس نے بولا کاغذ بھیج دو تو ہم تمہاری امداد کریں گے, زمین تمہیں مل جائے گی, کوئی فکر نہ کرو. لیکن میں نے کتنے ٹیلی فون کیے, کتنی کوشش کی ہے, مجھے کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. اسی طرح ہی میرے 50 سال گزر گئے مطلب لوگوں کے دروازے پہ رولتے ہوئے, کبھی کسی جگہ پہ, کبھی کسی جگہ پہ, کبھی کسی جگہ پہ. مجھے آج تک زمین کا قبضہ نہیں ملا. یہی کہتے ہیں کہ وہ لیٹر لے آؤ جس کے میں تمہیں زمین ملی ہے. وہ لیٹر تو میرے پاس ہے نہیں, میں نے تو لیٹر بھیج دیا تھا. تو اب لیٹر ملے تو زمین ملے. اب یہ روڑا ہے, میرے یہاں تک قصور نہیں ہے. اب میں تو ڈس ایبلڈ ہوں, میں تو حقدار ہوں, اللہ کا فضل ہے, کرم ہے. میں تو ابھی بھی ڈس ایبلڈ ہوں ہر چیز سے. تو مجھے مطلب چیف صاحب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ٹھیک ہے مجھے مطلب زمین کا قبضہ دلایا جائے. امانت علی صاحب, وہ زمین بالکل آپ کی ہے, تو آپ اپنی زمین کو حاصل کرنے کے لیے کس سے مطالبہ کرنا چاہیں گے اور کیا مطالبہ کریں گے؟ آپ کو کیسے آپ کی زمین دلوائی جائے؟ چیف صاحب نوٹس لیں اور میرا یہ کام ہو جائے. اللہ پاک, میں تو دعائیں دوں گا بچوں کے لیے. تو چیف صاحب نوٹس لیں تو میرا یہ کام ہو جائے, زمین کا قبضہ مل جائے. بہت شکریہ حوالدار ریٹائر امانت علی صاحب, آپ نے اپنے وقت دیا, آپ نے گفتگو سنی ہے حوالدار ریٹائر امانت علی کی, جس کو 1965 اور 71 کی جنگ میں جمع مردی سے لڑنے پر جو ہے
ستارہ حرب سے نوازا گیا، اور اس کے ساتھ غازی پاکستان فاؤنڈیشن جو کہ ریٹائر فوجیوں کی تنظیم ہے، اس کی جانب سے غازی پاکستان گولڈ میڈلسٹ سے بھی گولڈ میڈل بھی ان کو دیا گیا ہے۔ ان کی زمین ہے جو 1 مربع ہے، جس کی فرد ان کے پاس موجود ہے، وہ ان کو تاحال نہیں مل سکی ہے۔ 1976 میں یہ زمین الاٹ کی گئی تھی، اور 1990 میں ان کو ایک لیٹر موصول ہوتا ہے جس پر جو اصل کاغذات ہیں وہ بھی جو ہے یہ GHQ میں جنرل صاحب کو جو ہے بھجوا دیتے ہیں۔ ان کے پاس کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے۔ امانت علی نے تمام کاغذات اور اس مزوری کے ساتھ یہ مطالبہ کیا ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف ان کی مدد کریں، اس واقعے کا نوٹس لیں، اور ان کا جو حق ہے اس وقت ان کو دلایا جائے، ان کی جو بنتی ہے زمین، اور جو پٹواری اس وقت ان سے پیسے مانگ رہا تھا اس کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ اس پروگرام کے متعلق اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ نیوز 360 سے اپنے میزبان دانیال راٹھور کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔